बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे ह्यूमन ऑरा पे। ऑरा है क्या, इसके कमज़ोर या टूटने के क्या साइंस और सिम्टम्स होते हैं, और उसके बाद फिर इसको ठीक किस तरह किया जा सकता है, इसका क्योर क्या है। एक्चुअली आजकल हर दूसरे घर में कोई ना कोई परेशानी है। किसी के यहाँ माली परेशानी है, किसी के यहाँ औलाद के मामलात हैं, किसी के यहाँ शादी के मसाइल हैं, किसी के यहाँ अज़वाजी इश्यूज़ हैं। कमोबेश हर घर में कुछ ना कुछ परेशानी है। अच्छा, ये पूरी कायनात जो है वो एनर्जी पर बनी हुई है। इसी तरह से हर इंसान का अपना एक ऑरा होता है। ऑरा कहते हैं कि हमारे रेडियस में, गोल दायरे में एक रोशनी फैली हुई होती है जो कम बेश 8 मीटर के अंदर, ज़्यादा कम अकॉर्डिंग टू पर्सन वेरी करता है, लेकिन एक रेडियस में हमारे इर्द गिर्द एक रोशनी का हाला होता है जिसे हम ह्यूमन ऑरा कहते हैं। अच्छा, ह्यूमन ऑरा 7 लताइफ से मिलकर बनता है। हमारे मज़हब में, इस्लाम में इसे लताइफ कहते हैं, हिंदुज़म में इसे चक्रा कहते हैं, चाइनीज़ में इसे ची कहा जाता है। तो 7 चक्रे होते हैं बेसिकली इंसान के जिस्म में। एक होता है क्राउन चक्रा जो यहाँ होता है, एक होता है थर्ड आई चक्रा जो यहाँ होता है, एक होता है यहाँ पे जो थ्रॉटल चक्रा कहलाता है, एक हमारे मिडिल ऑफ द चेस्ट जहाँ हमारा दिल होता है यहाँ पर एक चक्रा होता है, एक लोअर एब्डोमेन चक्रा होता है, एक अपर एब्डोमेन चक्रा होता है। इसी तरह से स्पाइनल कॉर्ड के जो बॉटम ऑफ द स्पाइनल कॉर्ड वहाँ पे एक चक्रा होता है। ये 7 चक्रों से मुख्तलिफ रोशनियाँ निकलती हैं, किसी से सफ़ेद, किसी से लाल, किसी से पीली। ये सब रोशनियाँ मिल के एक रेडियस में फैलती हैं, गोल दायरे में फैलती हैं, जो कहलाता है ह्यूमन ऑरा। अब ये तो बात हो गई ह्यूमन ऑरा की। अब ह्यूमन ऑरा को हम कैसे जानें कि हमारा ऑरा वीक है या टूटा हुआ है। मर्दों के सिम्टम्स कुछ और होते हैं अगर आपका ऑरा मर्दों का वीक है या ब्रोकन है, और ख़वातीन के जो ऑरा है अगर वीक है या ब्रोकन है तो उसका जो साइन एंड सिम्टम्स हैं वो डिफरेंट होते हैं। पहले मर्दों की बात कर लेते हैं। मर्दों का अगर ऑरा वीक है या ब्रोकन है तो उसको सबसे पहले जो मसला आएगा, उसको अपनी फाइनेंशियल वेल्थ में उसे प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाएंगी। जो काम कर रहा है उसमें घाटे शुरू हो जाएंगे, कोई इन्वेस्टमेंट की नुकसान हो गया, कोई भी चीज़ कर रहा है जॉब छूट जाएगी। मतलब वेल्थ से रिलेटेड इश्यूज सबसे पहले आते हैं, उसके बाद बाल झड़ना शुरू हो जाएंगे। नंबर 3 पे बहुत लेथार्जिक हो जाएगा, मतलब हिम्मत ही नहीं होगी कि घर से बाहर निकले, कोई काम करे, सुस्ती कहते हैं ना, लेथार्जिक हो जाते हैं। अच्छा, इसके बाद फिर कोई मोटिवेशन ही रहती, कुछ करने का दिल ही नहीं चाहता। अज़वाजी ताल्लुकात बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। अच्छा, अब हम बात करते हैं ख़वातीन की। ख़वातीन में सबसे पहला जो मेजर साइन है वो ये है कि उनकी बॉडी में किसी जगह पे भी, बाजुओं पर, चेस्ट पर, पेट पर, कमर पर, थाइस पर, हिप्स पर लाल या काले रंग के निशान, जैसे चोट लगी है ना वैसे हमें लगेगा कि निशान पड़ा है, और वो कैसे पड़ा हमें पता ही नहीं, और ख़ुद ब खुद ही गायब भी हो जाएगा। तो ये पहला साइन है। दूसरा साइन, ख़वातीन के भी बाल झड़ने शुरू हो जाते हैं। देखें, एक तो नॉर्मल बाल झड़ते हैं, लेकिन ये जो ऑरा की बात है इसमें गैर मामूली तौर पर बाल झड़ने शुरू हो जाते हैं। तीसरा साइन, उनके कपड़े फटने लगेंगे, मतलब कबर्ड में, अलमारी में रखे रखे या तो कटे हुए मिलेंगे या उसमें छेद मिलेगा, या ऐसा जैसे
کھینچ کر پھاڑا گیا ہے، یہ چیز ہوگی. نیند ڈسٹرب ہوتی ہے. جو روزمرہ کے خواتین کے کام ہیں، گھر کو دیکھنا، بچوں کو دیکھنا، اس میں بہت زیادہ انہیں برڈن فیل ہونے لگتا ہے کہ یار مجھے ہی کرنا پڑتا ہے، میں یہ بھی کروں، میں یہ بھی دیکھوں، میں وہ بھی دیکھوں. یہ ایک ایشو آ جاتا ہے. اچھا پھر میریٹل ریلیشن شپ جو ہے وہ بہت زیادہ خراب ہونے لگتی ہے. آپ کو خواہ مخواہ اپنے ہسبینڈ سے چڑ آنے لگے گی، الجھنے لگیں گے. خواتین بھی لیتھارجک ہو جاتی ہیں اور بس دل چاہے گا کہ آپ پڑے رہیں، لیٹے رہیں، کوئی کام نہیں کریں، اور اگر کریں گے تو اپنے اوپر جبر کر کے کرنا پڑے گا. تو یہ ہو گئے سمٹمس. اب آپ کو اورا کے بارے میں معلوم ہے، سائنز اینڈ سمٹمس کے بارے میں پتہ چل گیا. اب اس کا کیور کے لیے اللہ تعالیٰ کے دو اس میں اعظم ہیں، اس میں اسماء الحسنہ میں، یا وہابو یا حفیظو. یا تو آپ اسے اکٹھا کر کے پڑھ لیں یا الگ الگ پڑھ لیں. 100 دفعہ پڑھنا ہوتا ہے. یا وہابو یا وہابو یا وہابو اس طرح کر کے پڑھ لیں، یا حفیظو یا حفیظو حفیظو اس طرح کر کے، یا وہابو یا حفیظو یا وہابو یا حفیظو یا وہابو یا حفیظو. واٹ ایور از کنوینئنٹ فار یو. اٹ ول ٹیک اونلی 3 منٹس. میں اورا کو ہیل اپ کرنے کے لیے تقریباً 21 دن تک اسے پڑھنا ہوتا ہے، لیکن میرا یہ روٹین کا معاملہ ہے کہ میں ایک عرصے سے اس چیز کو پڑھ رہا ہوں، تو اس سے آپ کا اورا ڈیمیج نہیں ہوگا. اگر آپ نے نوٹس کیا ہو کچھ لوگوں کے ساتھ جن کو آپ جانتے بھی نہیں، ان کے ساتھ اگر آپ بیٹھتے ہیں تو یو ول اسٹارٹ فیلنگ ویری کمفرٹیبل. آپ کا دل کرے گا یار میں ان کے ساتھ بیٹھا رہوں اور مطلب یہ بولتے رہیں، میں انہیں سنتا رہوں یا سنتی رہوں. اس کا ریزن یہ ہوتا ہے کہ ان کا اورا بہت اسٹرانگ ہوتا ہے، پازیٹیو ہوتا ہے. اسی لیے ہمارے مذہب میں کہا جاتا ہے کہ بزرگان دین کی صحبت میں بیٹھو. اس سے ہمیں سیکھنے کو بھی بہت کچھ ملتا ہے، اور ہمارا جو روحانی مسائل ہیں اس میں بھی بہت ہمیں استفادہ ہوتا ہے. اسی طرح سے آپ نے نوٹس کیا ہوگا کچھ لوگ جن کو آپ جانتے بھی نہیں، آپ ان کے برابر میں بیٹھیں گے، آپ کو انتہا سے زیادہ الجھن ہونی شروع ہو جائے گی. آپ کا دل کرے گا کہ یار چھوڑو، بس کٹو یہاں سے، نکلو یہاں سے. اس کا ریزن یہ ہوتا ہے کہ ان کا اورا اتنا نیگیٹو ہوتا ہے کہ ہمارے جسم میں اللہ تعالیٰ نے جو ریسیپٹرز رکھے ہوئے ہوتے ہیں وہ ہمیں انڈیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں سکس سینس ہمیں بتا رہا ہوتا ہے کہ یار یہ ہمارے اورے کو ڈیمیج کر رہا ہے، نیگیٹو کر رہا ہے، اس سے دور ہو. تو جہاں آپ کو لگے کہ یہاں سے نیگیٹیوٹی آ رہی ہے، وہاں سے آپ دوری اختیار کر لیں تو زیادہ بہتر رہے گا. قطع رحمی ہمارے مذہب سے غلط ہے، لیکن ایسا بھی نہیں کہا گیا کہ آپ اپنے آپ کو نقصان پہنچائیں. یہ جو دو اسم میں نے بتائے ہیں، اگر یہ آپ ریگولر بیسس پہ پڑھیں گے تو آپ ایسی ٹریمینڈس چینجز اپنی لائف میں دیکھیں گے کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے. دیکھیں یہ جو دنیا ہے نا، یہ دارالاسباب ہے. اللہ تعالیٰ اوپر سے نیچے نہیں آئیں گے ہمارے مسئلے مسائل سولو کرنے کے لیے. وہ ہمیں ڈائمینشنز دکھائیں گے، وہ ہمیں راستے دکھائیں گے. جو لوگ، جو احباب اپنے بچوں کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں، جب یہ پڑھنا شروع کرتے ہیں تو ان لوگوں کو ایسے لوگوں سے رابطہ ممکن ہو جائے گا. ایسے لوگوں سے ملیں گے وہ لوگ جو لوگ یا تو اپنی بچیوں کے لیے رشتہ دیکھ رہے ہوں گے یا ان کے جاننے والوں میں رشتہ دیکھ رہے ہوں گے. آپ کو ان لوگوں سے اللہ تعالیٰ اس میں اعظم کی برکات سے ملانا شروع کر دے گا، جو آپ کے کاروبار میں آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گے یا کوئی آئیڈیا دے دیں گے. تو میرے حساب سے ان دو اسم اعظم کو، اللہ کے اسماء کو اپنی زندگی کا روٹین بنا لیجئے. آپ کا نہ صرف اورا بہتر رہے گا. نیگیٹیوٹی تبھی آپ پر آتی ہے. جب میں مائنڈ سائنسز پڑھ رہا تھا تو ایرک تو مجھے سائنٹیفکلی چیزیں بتا رہے تھے، لیکن چونکہ میرا سعودی عربیہ میں بھی ایک کافی عرصہ گزرا ہے، تو جو وہاں کے رقیہ شرعیہ کرنے والے لوگ ہیں، جو کہ یہ نظر بد، جادو گنڈا وغیرہ، یہ جو اللہ تعالیٰ کے کلام سے ان سب چیزوں سے علاج کرتے ہیں، تو وہ مذہبی پوائنٹ آف ویو سے بتا رہے ہوتے تھے. تو مجھے جو کنکلوژن میری لائف کا جو مجھے نکلا کہ آپ پر کوئی بھی نیگیٹو انرجی تبھی
اثر انداز ہوگی جب آپ کا اورا، جب آپ خود انرجیٹک نہیں ہوں گے، جب آپ خود انٹرنلی ویک ہوں گے. یہ کیسے پاسبل ہے کہ آپ کے دماغ میں کسی کے لیے نیگیٹیوٹی ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کو خیر و عافیت بخش دیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کر دیں؟ امتحان کے لیے شاید ہو سکتا ہے، لیکن یہ بہت ڈینجرس ہے. اپنی سوچ کو صاف رکھیے، دوسروں کے لیے اچھی رکھیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نئی ویڈیو میں. اللہ حافظ.